ورسوله. مرضي هو مرضي جس نے آج تک 2002 کے مسلمانوں کی قتل غارت پہ معافی کیا اس تک نہیں کہا. جناب میری ریاست میں بھی دنگے ہوئے, میرے دور حکومت میں بھی حالات خراب ہوئے. کشتواڑ کے دنگے پچھلے سال ہوئے ابھی تک لوگوں کو یاد ہے. میں نے ان دنگوں کے لیے ذمہ داری لی. میں نے کہا یہ میری حکومت ہے, میری حکومت میں جو بھی ہوتا ہے اس کے لیے قصوروار میں ہوں. اچھا ہوگا اس کے لیے ہم سب اس کے لیے جو ہے بات کرنے کے لیے تیار ہیں, لیکن اگر کہیں پہ غلطی ہوئی اس کے لیے میں خود جو ہے ذمہ داری لینے کے لیے تیار ہوں. مودی صاحب کے ریاست میں ہزاروں میں قتل غارت ہوئی, لوگ مارے گئے, معافی نہیں مانگی. اس سے پوچھا گیا اور اس پہ غور کرنا ضروری ہے, اس سے پوچھا گیا مودی صاحب یہ بتائیے آپ کی ریاست میں اتنے مسلمان مر گئے کیا آپ کو اس کا افسوس نہیں ہے؟ معلوم ہے اس کا جواب کیا تھا؟ کہا میں انسان ہوں, میری گاڑی کے نیچے اگر کتے کا بچہ بھی مر جائے تو مجھے افسوس ہوتا ہے. مسلمان اور کہ مسلمان اور گاڑی کے نیچے کتے کا بچہ مرنا اس شخص کے لیے ایک برابر ہے. اور یہی قلم دوات والے اس کو اس ملک کا وزیر اعظم بنانا چاہتے ہیں. وہ نریندر مودی جس نے آج تک مسلمان کی ٹوپی قبول کرنے سے انکار کیا ہے. 02 نہ وہ ہمارے جذبات کیا سمجھے گا, وہ ہماری قدر کیا کرے گا, وہ ہماری رکھوالی کیا کرے گا, وہ ہمارے ریاست کا فائدہ کیا کرے گا, وہ ہمارے مشکلات کیا حل کرے گا جو ہمارے لیے اتنی سی عزت نہیں کرتا کہ کسی امام صاحب کی دی ہوئی ٹوپی وہ اپنے سر پہ رکھے. باقی ہر کسی کی ٹوپی اس نے قبول کی. پنجاب گیا, وہاں سرداروں نے اس کی دستار بندی کی, اس نے سرداروں کی دستار قبول کی. اروناچل پردیش گیا, انہوں نے ٹوپی دی, قبول کیا. آسام گیا, وہاں ٹوپی پہنائی, قبول کیا. لیکن جب کبھی بھی امام صاحب نے اس کے سر پہ ٹوپی ڈالنے کی کوشش کی انکار کیا. اب جناب اس شخص کو ہم نے اس ملک کا وزیر اعظم بنانا ہے, اس شخص کو جو مسلمانوں کو اور کتے کے بچوں کو ایک سمجھے. کیا اس شخص کی ہمیں عزت کرنی ہے؟ کیا انہی کا نمائندہ ہم نے ووٹ دے کے کامیاب کرنا ہے؟ کیا انہی کے دوست جن کا ضمیر آپ کا امیدوار جو یہاں گلی گلی گھوم رہا ہے ووٹ مانگنے, پوچھے اس سے کیا ایک سال پہلے وہ نیشنل کانفرنس کا شاسن ہوا تھی؟ تم کون ہے گیا؟ تم کون ہے؟